بسم اللہ الرحمن الرحیم، عورتوں کے لیے عید کی نماز پڑھنے کا کیا حکم ہے؟ یعنی عید الاضحیٰ کی نماز، بقرعید کی نماز، اسی طرح عید الفطر کی نماز ہو، اس کا کیا حکم ہے؟ عورتیں یہ نماز پڑھیں گی یا نہیں، ان کے لیے شریعت کا کیا حکم ہے؟ سب سے پہلے میں مسئلہ بالکل واضح کر کے بتا دوں آپ کو، عورتوں کے لیے عید الاضحیٰ کی نماز یعنی بقرعید کی نماز پڑھنا واجب نہیں ہے۔ میں چیلنج کرتا ہوں اور یہ دعویٰ پیش کرتا ہوں، اگر کسی کے اندر جرت ہے تو یہ ثابت کرے کہ عورتوں کے لیے بھی عید کی نماز پڑھنا واجب ہے، ضروری ہے، جیسے مردوں کے لیے ضروری ہے۔ اگر کسی میں ہمت ہے تو ثابت کرے، ورنہ کوئی چیز خود سے ثابت نہیں ہوتی ہے، ثابت کرنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ جب ثابت نہیں ہے تو اب کیا ہے؟ عورتوں کے لیے عید کی نماز واجب نہیں ہے، عورتوں کے لیے عید کی نماز پڑھنے کی تاکید نہیں ہے کہ عورتیں جا کر عید کی نماز پڑھیں، ضروری ہو ان کے لیے، ایسا کوئی حکم شریعت میں نہیں ہے۔ جب نہیں ہے تو اب کیا کریں گی؟ فتنے کا دور ہے، واجب لغیر ہی کہا جاتا ہے اس کو، جو کسی اور کی، کسی رکاوٹ کی وجہ سے، خارجی رکاوٹ کی وجہ سے، کوئی خارجی معنی کی وجہ سے اب اس چیز کو روک دیا گیا ہو۔ عورتوں کے لیے باہر نکلنا آج کے دور میں مناسب نہیں ہے، بہتر نہیں ہے، فتنہ فساد کا دور ہے، اسی لیے بہتر اور مناسب ہی ہے عورتیں عید کی نماز پڑھنے کے لیے عیدگاہ نہ جائیں۔ ایک تو ضروری نہیں ہے، اگر عید کی نماز ضروری ہوتی ان کے لیے پڑھنی تو بات کچھ اور ہوتی، لیکن جب ضروری ہی نہیں ثابت ہوئی، عید کی نماز ان کے لیے ضروری ثابت نہیں ہے، تو اب کیا کریں گے؟ ان کے لیے نفل ہے، جب نفل ہے تو فتنہ فساد کا دور ہے، ان کے لیے جانا نہیں چاہیے۔ اب عورتیں کریں گی کیا؟ عید کے دن عورتوں کے لیے کیا حکم ہے؟ نماز کیا پڑھیں گی؟ سب سے آسان جواب یہ بتا دیتا ہوں آپ کو، ان کے لیے کوئی خاص نماز نہیں ہے کہ جو جیسے مردوں کے لیے عید کی نماز ہو، ایسے عورتوں کے لیے کوئی خاص نماز نہیں ہے عید کے دن یا عید الاضحیٰ، عید یعنی بقرعید کے دن۔ تو اب وہ ایسا کریں، اگر کچھ پڑھنا چاہتی ہیں شکرانے کے طور پہ، وہ یہ بھی ضروری نہیں ہے، یہ بھی واجب نہیں ہے، بس بہتر ہے ان کے لیے، پڑھنا چاہیں گے تو پڑھ لیں گی، اجازت ہے، کوئی بات نہیں ہے، یعنی ان کے لیے یہ بھی واجب نہیں، ضروری نہیں ہے، شکرانے کے طور پہ پڑھنا چاہیں۔ تو بعض علماء نے لکھا ہے کتابوں میں کہ وہ عید کی نماز ہو جانے کے بعد، عید کی نماز سے پہلے نفل نماز منع ہے، شکرانے کی نماز بھی نہیں پڑھ سکتی عورتیں، نفل نماز، فرض نماز کا مسئلہ الگ ہے ذرا، تو اس کے متعلق بھی مستقل ویڈیو چینل پہ موجود ہے۔ تو بہرحال یہ کہہ رہا تھا کہ عید کی نماز جب محلے میں ہو جائے، اب اس کے بعد اگر عورتیں پڑھنا چاہیں تو دو رکعت یا پھر چار رکعت نفل نماز شکرانے کے طور پہ پڑھ سکتی ہیں، اجازت ہے، یہ بھی پڑھنا ان کے لیے ضروری نہیں ہے، لیکن پڑھنا چاہیں گی تو پڑھ سکتی ہے، اجازت ہے، کوئی واجب اور فرض کا درجہ نہیں ہے۔ تو اس سے یہ بات میں کہنا چاہتا ہوں، عورتوں کے لیے عید کی نماز نہیں ہے، عید کی نماز جو ہے، جو عیدگاہ میں جا کے پڑھتے ہیں، وہ مردوں کے لیے ہی ہے، عورتوں کے لیے عید کی نماز نہیں ہے۔ بہرکیف اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔